بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله آج رمضان المبارک کا 12 روزہ ہے، اس کی افطاری ہے، اور رمضان کا سیکنڈ عشرہ ہے جو کہ استغفار کا عشرہ ہے. ایک روایت میں کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے رمضان المبارک کے بارے میں ارشاد فرمایا کہ جو شخص ایمان کی بنا پر اور ثواب کی نیت سے راتوں کا قیام کرے گا، یعنی کہ تراویح پڑھے گا، نفل پڑھے گا، اللہ تعالیٰ اس کے سب پچھلے گناہ معاف کر دے گا. تو یہاں سے پتہ چلتا ہے کہ روزوں میں اللہ کے ذکر کی اور تراویح کی کتنی اہمیت ہے، اس لیے زیادہ سے زیادہ اللہ کا ذکر کریں، تراویح پڑھیں، نفل پڑھیں اور زیادہ سے زیادہ ثواب کمائیں، اور یہ رمضان کے مہینے سے فائدہ اٹھائیں. جزاک اللہ خیر.